سے جگی تعظیم کی آتی رزق جو کہ دید ہے او بچاتا را پیانگے ہے بسات اجدا نیاز ہم کھڑا ہے بعد اب افسرو کی دید کو کی بھی آئی ساتھ مل کر ویلکم کے لیے ویلکم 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 سکاؤٹ کلیپ لیٹس گو میں نے سب کو چاہیے کہ میں نے بنانے کا ٹائم دیا ہے